देखें मजमा कितना होशियार है माशाअल्लाह। हाँ, यहाँ मौलवी भी गलत बोल के नहीं जा सकता। बड़ी तवज्जो रहे, बड़ी तवज्जो। क्या कहा? अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। कभी 1400 साल पहले गुंबद खदरा में सो कैसे गए? कहा तुमने मोहम्मद की हकीकत को खाक समझा, अल्लाह ने हकीकत मोहम्मद को नूर बनाया। नहीं, मैं आगे अपने मौजू पे मुसलसल हो गया। मैं यही रास्ता ढूंढ रहा था, लेकिन वो शेर पढ़ दो, मीर तकी मीर का रह जाएगा, वरना लोग कहेंगे शेर के आखिरी दिन छेड़ना ही नहीं चाहिए था। तो जब छेड़ा है तो छोड़ना भी नहीं है। बड़ी तवज्जो रहे, क्योंकि उठा है हाथ तो फिर वार भी जरूरी है। उठा है हाथ तो फिर वार भी जरूरी है कि सांप आंखों में मंजर उतार लेता है। ये कहा था किसी ने, तो वार नहीं। तो अब यहाँ पर मैं आपकी खिदमत में कह दूं कि वक़ार बंदगी को बुलंद करने के लिए अली, अल्लाह की नमाज पढ़ रहा है ना अली, नमाज किसकी है? अल्लाह की। आलम नमाज में दरवाजे पे साइल आता है, सवाल करता है, कोई जवाब नहीं मिलता, तो दरवाजे पे खड़ा होके कहता है परवरदिगार गवाह रहना, मैं तेरे घर से खाली हाथ जा रहा हूं। इतना कहा था कि अली ने रुकू में अंगूठी बढ़ा दी। ये ना आयत विलायत इसी पे आई, अंगूठी बढ़ा दी, उसने उतारी और लेके चला गया। हालांकि बाद में बहुत से लोगों ने इसकी कॉपी भी की। जिस तरह लोग आज अमीरों की कॉपी करके बर्बाद होते हैं, उन्हें चाहिए कि गुर्बत में फख्र करे, अमीरी में नहीं। अमीरी बुराइयों की तरफ खींचती है। इसीलिए आले मोहम्मद ने अपने गुर्बत में फख्र किया। अल फख्र फख्री, गुर्बत हमारा फख्र है। एहसन दानापुरी बंबई के एक शायर गुजरे हैं। दानापुर बिहार से ताल्लुक था, बंबई में उम्र गुजारी। उनके बेटे आज मशहूर दानापुरी में बुजुर्ग हो गए। एहसन दानापुरी ने कहा था, मैं अपनी चाक दामानी को एहसन चूम लेता हूँ, मैं अपनी चाक दामानी को एहसन चूम लेता हूँ, गरीबी एक रिदाए फातिमी मालूम होती है। गुजारिश हो रही है मुझसे, वरना आप नहीं आए तो मुझे हुक्म दिया जाएगा, आपको अच्छा लगेगा तो आप जरा थोड़ा थोड़ा आगे आ जाएं। अपने भाइयों के लिए इधर भी जो जगह हैं इधर भी बढ़ जाएं, और आने वालों के लिए पहले से इस्तकबाल के लिए, क्योंकि आने वालों का इंतजार ही करबला वालों ने किया है, उनके हिजरत की कसम। इसीलिए जनाब तैयब काज़मी ने कहा था, सबसे पहले गमे सरवर से तहारत की है। अब सुनो, सबसे पहले गमे सरवर से तहारत की है, फिर मेरे अश्कों ने ज़हरा की ज़ियारत की है। सबसे पहले गमे सरवर से तहारत की है, फिर मेरे अश्कों ने ज़हरा की ज़ियारत की है। पहले सरवर की तरफ, बाद में जन्नत की तरफ, पहले सरवर की तरफ, बाद में जन्नत की तरफ। हुर में एक रोज में 2 मरतबा हिजरत की। पहले सरवर की तरफ, बाद में जन्नत की तरफ। हुर ने एक रोज में 2 मरतबा हिजरत की है। जब तक यजीद की तरफ था हुरमुला सिफत था, हुसैन की तरफ आया तो कायनात का हर शायर हुर का वकील बन गया। ऐसा वकील के हर अदालत में खड़ा है, हुर मुकदमा मैं लड़ूंगा, हुर मुकदमा मैं लड़ूंगा। एक शायर मुकदमा लड़ते लड़ते हुर की तरफ से हुर का वकील बन के कहता है, बहुत प्यारे अंदाज में कहता है कि बीमार मसीहा से दवा पूछ रहा था, बीमार मसीहा से दवा पूछ रहा था, जीने की रहे हक में अदा पूछ रहा था। हुर ने शहे मजलूम का रास्ता नहीं रोका, भटका हुआ राही था पता पूछ रहा था।
یہ میرے سننے والے محسوس بھی کر رہے ہوں گے. الگ الگ ہو جاؤ, الگ الگ ادھر جاؤ. آواز بلند نعرہ سلوات. ماشاءاللہ, کیونکہ میں یہاں سے گزر چکا ہوں نا, تو اس لیے مجھے زیادہ تجربہ ہے, تو آپ کو بھی ہونا چاہیے. لیکن اب کیا کیا جائے, ماشاءاللہ آپ کا کام بھی میں ہی کر رہا ہوں. بعد میں کہیں کہ صاحب مولانا سب سے زیادہ دے گئے, آپ ہی نے نہیں لیا تو مجھے دینا پڑا. ورنہ علی تو پوری جنت بانٹنے کے لیے کھڑے ہیں. یہ مسلمانوں کی بدقسمتی ہے کہ نہیں لے رہے ہیں تو ہمیں مل رہی ہے. سلامت رہے نا, یہ ہے بانٹنے کے لیے تو کھڑے ہیں علی. پہلے کھیڑا بٹے گا, ساتھ ساتھ دیکھ کھچڑا آیا ہے ماشاءاللہ, تو بانٹنے والے تو لے کے کھڑے رہے, لیکن کھانے والے نہ آئے تو کیا ہوگا, گھر گھر لے جا کے بانٹا جائے گا. تم بھی لو, تم بھی لو, تم بھی لو. یہی حال تھا. نبی خندق میں پوری جنت لیے کھڑے تھے. آؤ دے, آؤ دے, کوئی نہیں آیا. آئے تو علی آئے گا, علی تیرے حوالے, اب جسے چاہے دے, جسے چاہے نہ دے. جو نہ بولے وہ بھی بولے, ہے نا, تو یہ اضافہ ضروری ہے, ورنہ کچھ لوگ جو منبر بنا رہے ہیں نبی, یہ خاص بات جو سب کو سنا رہے ہیں نبی, یہ ہے خاص بات. یہاں پہ خیبر و خندق کی کوئی جنگ نہیں. ارے یہاں پہ خیبر و خندق کی کوئی جنگ نہیں, یہاں تو مفت میں جنت لٹا رہے ہیں. یہاں پہ خیبر و خندق کا کوئی ذکر نہیں, کوئی جنگ نہیں ہے نا. خیبر و خندق کوئی جنگ نہیں ہے, تو جنت لٹا رہے تھے نبی. یہ لینے والے لے نہیں رہے تھے, کیونکہ انہیں جنت نہیں چاہیے تھے, مال غنیمت چاہیے تھا. یہی سے پتا چل گیا, مال غنیمت کے لیے خلیفہ بننا اور ہے, اور مال لٹا کر امیر ولی اللہ بننا اور. زیادہ بڑی تیزی سے, میں بڑی تیزی سے آگے بڑھ جانا چاہتا ہوں, وہ بات رہ جائے گی. تو میر تقی میر نے علی کے کارناموں کو کربلا میں حسین کے ذریعے اپنے غزل کے شعر میں پیش کرتے ہوئے کہ آپ پیشانی حسین ہے, جبین حسین ہے. اور جبین حسین جب سجدے میں پنڈت شاہ بلرام پور کا دیکھتا ہے نا, تو وہ کہتا ہے حسین راز و نیاز میں ہے, حسین راز و نیاز میں ہے, انہیں کچھ اس کی خبر نہیں ہے. ایک پنڈت ہے ہندو شاعر, حسین کا سجدہ دیکھ کے کہہ رہا ہے کہ حسین راز و نیاز میں ہے, انہیں کچھ اس کی خبر نہیں ہے کہ شمر ان کے گلے پہ خنجر چلا چکا یا چلا رہا. یہاں تو دروازہ کھلا نہیں کہ اٹھے, یہاں ایک آہٹ ہوئی نہیں تو فوراً دیکھا, وہاں حسین ہے. حسین راز و نیاز میں ہے, انہیں کچھ اس کی خبر نہیں ہے, انہیں کچھ اس کی خبر نہیں ہے کہ شمر ان کے گلے پہ خنجر چلا چکا یا چلا رہا ہے. بات ضمناً یاد آ گئی تھی تو میں نے یہ شعر سنا دیا. اب دیکھیں نا, ہوا نا وہی. بند کر دو, یہ دروازہ بند کر دو, فوراً سٹکی لگا دو.
को रोक पाता हूँ। दोनों खुदा की कसम, ये जज्बा दिल है ना, आज आखिरी दिन आपको देखकर ऐसा लगता है कि सब कुछ उड़ेल के चला जाऊं, सब कुछ लेके क्या करूं। वक्त मजबूर है, क्योंकि अली ही ने वक्त की पाबंदी सिखाई है, अली ही ने सिखाई है। जो वक्त की पाबंदी नहीं जानता वो अली वाला नहीं है। इतना जान लो, अली जैसा बिसाते दहर पर गौहर नहीं देखा, अली जैसा बिसाते दहर पर गौहर नहीं देखा। कई सदियां हुई पर ऐसा कद्दावर नहीं देखा। वो वाहिद शख्स है जिसने के अपनी उम्र भर जाहिर जमाना मोड़ कर देखा। कुछ कहना है आपको? ये बच्चे पे भी नारा मत लगाओ बेटा, जो है अभी तो मुझे लग रहा था मुझे रोक रहे हैं। मैं शुरू में कह चुका मैं बच्चों की तरह हूँ, तो माशाअल्लाह थोड़ा मुझे देखें ना, उसके बाद फिर उसके बाद का ये काम है। बड़ी तवज्जो रहे, बड़ी तवज्जो। अभी नारा नहीं, नारा नहीं, अभी बड़ी तवज्जो। अब देखिए चला गया ना। ये तो शुक्र करो कि जिक्र अहले बैत है। नमाज होती तो शक्कियात नमाज का नक्शा याद करना पड़ता। इस कदर से पूरा वो बनाया था, गाड़ी मौसम में चले और अचानक फुल ब्रेक लगाना पड़े तो क्या होता है। बैठी हुई सवारियों के हाथ पांव टूटते हैं, फूटते हैं। तो मैं नहीं चाहता, इसलिए कि मैं तो अली के दर का गुलाम, मिंबर से गुलामी इसलिए कर रहा हूँ कि टूटे फूटों को भी मरहम लगे, है ना। तो ये है। तो अब मैं बड़ी तेजी से इस शेर को ही छोड़ देता हूँ मैं, ताकि कम से कम फिर किसी मौके के लिए उठा रखूं, वरना आज सब पढ़ दूंगा तो फिर तो दूसरा याद करना पड़ेगा, है ना। माशाल्लाह जितना याद करके आया हूँ वो उसको बचा लेता हूँ। बचाना भी पड़ता, क्या करूं। अली के फजाइल ही इतने हैं, अल्लाह ने भी बचाए, रसूल ने भी बचाए, बचा के भी इतना है। बचा के भी इतना है। भाई दुनिया इत्तेहादे बदर मुस्लिमीन का प्रोग्राम दे रही थी, पाकिस्तान से सबने लाइव देखा था। जमीर अख्तर नकवी थे बैठे हुए लाइव प्रोग्राम में, इत्तेहाद पे बात चल रही थी। जमीर अख्तर नकवी ने सारी बातों पे जी आमन्ना सदकना जी जी जी। तो उसमें किसी ने कहा कि एक काम करें कि सुन्नी उलमा अहले बैत को बयान करें और आप लोग खुलफा के और असहाब के तस्करे करें। तो जमीर अख्तर ने कहा कि बेशक हम करना चाहते हैं, मगर अली के फजाइल इतने हैं कि दूसरों की बारी ही नहीं आती। बचा के भी इतने हैं कि दूसरों की बारी नहीं आती। इसीलिए हम अली के बहर का तज़किरा नहीं करते। हमारे पास टाइम ही कहाँ है, वक्त ही कहाँ है ना। लिहाजा हम दूसरों का जिक्र कहाँ से लाएं? अली से फुर्सत मिले तो लाएं। मेहराब में अली है तो मिंबर पे है अली, हर जगह अली। तो मैं क्या करूं? अल्लाह कहता मैं हर जगह हूं, लेकिन अब हर जगह अली नजर आए तो मैं क्या करूं? अल्लाह भी मुस्कुरा के कहेगा मेरे जाकिर गुमराह मत होना, दावा मैं करता हूं, दलील अली देता है। सलामत रहे आप। यह है ना मंजिल। लिहाजा बड़ी तेजी से मैं आ जाऊं। अब इस मकाम पर आकर अली ने वक़ार बंदगी को बुलंद किया, वक़ार बशरियत को बुलंद किया, वक़ार इंसानियत को बुलंद किया। उस मंजिल पर ले गए कि जहां अली का सपूत बेटा हुसैन, इससे बड़ा वर्ड मेरे पास आज नहीं था। हिंदी का लफ्ज है, शब्द है सपूत। सपूत जो बाप की विरासत को न संभाल पाए वो कपूत, जो संभाले रहे वो पूत, और जो आगे ले जाए वो सपूत। अरे मैं क्या कह रहा हूं? सोचो जो अली से आगे विरासत ले गया हो उसे हुसैन कहते हैं। अली का सपूत बेटा, अली का सूरमा बेटा, ये सब लफ्ज़ सुना करो ना हुसैन के लिए। अली का सूरमा बेटा, अली का सपूत बेटा हुसैन अली की विरासत को आगे बढ़ा रहा है, अली की विरासत को आगे बढ़ा रहा है। मौलाना तशरीफ लाए, सलवात पढ़े आप हज़रात। अब उलमाए किराम सामने रहेंगे तो अच्छा, पीछे रहेंगे तो ऐसा लगेगा किरामन कातिबीन की तरह दो फरिश्ते हैं, वह लिखने पे लगे हैं। लेकिन सामने होंगे तो ऐसा लगेगा काबे इश्क बैठा है,
یہ عشق کعبہ ہے علی والے، خدا کی قسم یہی تو عشق علی بنتا ہے. علی والے عاشق ہوتے ہیں، مجنون نہیں. یہ آج کل کچھ لوگوں کو شوق ہو گیا نا مجنون الحسین. حسین کا مجنون نہیں ہوتا، حسین کا عاشق ہوتا ہے. مجنون اور عاشق میں بڑا فرق ہے. جو لوگ لفظیں نہ جانا کریں کہ معنی کیا ہے وہ ٹی شرٹ نہ بنایا کریں، ورنہ شکیل میں عزت کر دے گی. جانا تو کرو نا معنی کو، یا تو پھر وہ پہنا کرو جسے زمانہ جانتا ہو. کوئی روک کے پوچھے نا who is this، یہ نہ کرنا پڑے. خدا کی قسم اس طرح رکھا کرو. لہذا بڑی توجہ رہے، یہ معنی یہ سب جاننا بہت ضروری ہے. مجنون کسے کہتے ہیں؟ جنون سے بنا ہے. جنون اس محبت کو کہتے ہیں جس پر عقل کا پہرا نہ ہو. عقل کے پہرے کے بغیر محبت آگے بڑھے گی تو مجنون بنا دے گی. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اور مجنون بنو گے تو صحرا میں لیلا لیلا کرو گے، اور عاشق بنو گے تو زیر خنجر بھی اللہ اللہ کرو گے. یہ منزل ہے کہ نہیں ہے؟ اب آپ دیکھ لیں یہ قصہ ہے لکھا ہوا. کچھ لوگ ابھی نوجوان ایسے بھی ہوں گے. دیکھا یار لگتا ہے اپن کو کہ مولانا بھی دیکھتا ہے، دیکھتا نہیں ہے. جب آپ لوگوں نے دیکھا نہیں تھا تب مولانا نے پڑھا تھا. یہ کتابوں میں موجود ہے واقعہ، یہ دیکھ لو. مجنون اس محبت کو کہتے ہیں جہاں سے عقل کا پہرا ہٹ جائے. عشق محبت کے اس کمال کو کہتے ہیں جہاں محبت عقل کے زیر اثر رہے. اور جب محبت عقل کے زیر اثر رہتی ہے نا تو آگ میں بھی پھینکی جاتی ہے. اور جبریل آ کے کہتا ہے کوئی حاجت ہے تو عشق کہتا ہے مگر جس سے ہے وہ جانتا ہے. یہ ہے عشق. اور اسی پر علامہ اقبال نے کہا تھا بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. عقل ہے محو تماشائے لبے بام. ابھی یہ کس عقل کی بات ہو رہی ہے؟ نمرودیت کی عقل کی. عشق کون ہے؟ ابراہیم ہے. سمیم فیض آبادی ایک شاعر گزرے ہیں، بزرگوں نے دیکھا ہے، یہاں آیا کرتے تھے، بہت زود کو شاعر. انہوں نے کہا تھا کہ دی گئی تھی ایک عاشق کو جو سولی کی سزا، نوکے نیزہ پر چڑھا خود قافلہ سالار عشق. دیکھیں آپ کس طرح ترک کر رہے ہیں، میں کیا کروں. اس وقت میں آ گیا تو اب وہ شیر ماشاءاللہ صدا یہ دیتی تھی زینب زہرا کے رن میں آئے حسین. جب آپ پڑھ رہے تھے میں صرف آپ کو دیکھ رہا تھا، میں صرف آپ کو دیکھ رہا تھا. یاد نہیں تھا مجھے کہ دروازہ کھل رہا ہے یا بند ہو رہا ہے. لیکن یاد رکھیے خدا کی قسم بہت بڑی منزل پر آپ کو لے کر کے، بہت بڑی منزل پر کہ جہاں علی کی وراثت کو آگے بڑھاتے ہوئے میر تقی میر کی زبان میں شعر غزل میں میر تقی میر پیش کرتے ہیں کہ حسین کی جبین نیاز سجدے میں ہے اور حسین کہہ رہے ہیں تہے شمشیر سجدہ، اتنا معتبر سجدہ، تہے شمشیر سجدہ اتنا معتبر سجدہ، بتا اے بے نیاز اب بندگی پر اعتبار آیا. ہو گئی مجلس. بتا اے بے نیاز اب بندگی پر اعتبار آیا. اس کا مطلب کربلا سے پہلے الوہیت کا بندگی سے بھروسہ اٹھ چکا تھا. اتنا بڑا جملہ کس طرح سے میں درک کر دوں. میں مجلس ختم کر دیتا ہوں بس اس لیے کہ وقت بھی ہو چلا ہے اور جس طرح کا میں چاہتا تھا آج وہ نہیں مل پایا. یقین کریں آج سروں کی بھیڑ بہت زیادہ ہے لیکن جو فکروں کی بھیڑ، ذہنوں کی بھیڑ ہے وہ الگ ہی ہوا کرتی ہے. میں کیا کروں، میں مجبور ہوں. بہت کچھ چاہتا تھا لیکن یہ بار بار یہ چاہے آپ میری کمزوری سمجھیں یا یہ کہیں کہ اس طرح یاد کیا ہے میں نے کہ اگر کچھ ادھر ادھر ہوتا ہے تو میں بھول جاتا ہوں. مسودہ پڑھتا نہیں ہوں، کتابیں پڑھتا ہوں مگر لکھتا کاپیوں میں نہیں ہوں. یہی بھرتا ہوں اور جب یہاں بھرتا ہوں تو یہی نکلتا ہے. تو اس کے لیے بڑی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے. آپ یہ کہیں کہ یہ مجلس پھر پڑھ دو، خدا کی قسم میں کبھی نہیں پڑھ پاؤں گا پھر.
اس لیے نہیں پڑھ پاؤں گا کہ وہ لکھی ہوتی تو پھر پڑھ دیتا. یہ سب تو الہامی ہے. اور الہام کے منزل میں جب رہا جاتا ہے، اسی لیے شعر بھی سنایا تھا کہ کچھ ہوتا رہے ہونے دو مت دیکھو، کیونکہ حسین نے، میں نے پنڈت کا شعر سنا دیا تھا کہ حسین راز و نیاز میں ہے. اگر اس شعر کے بعد بھی سمجھ میں نہیں آیا تو اس کے بعد میں کیا سمجھاؤں گا کہ حسین راز و نیاز میں ہے، انہیں کچھ اس کی خبر نہیں ہے. تم حسین کی طرح ذکر حسین میں تو لگ جاؤ نا. حسین راز و نیاز میں ہیں، انہیں کچھ اس کی خبر نہیں ہے کہ شمر ان کے گلے پہ خنجر چلا چکا یا چلا رہا ہے. یہ ہے محویت. تو محویت میں کھو جاؤ نا، تو ایسے بننا چاہیے نا ہمیں اگر ایک بتیگا روک لے، ہمیں اڑتا ہوا کچرا روک لے، تو ظاہر ہے کہ ہم کچھ نہیں، نتھنگ. ہماری محویت کچھ نہیں ہے، بیکار ہے. ہماری بندگی کا کوئی میننگ، کوئی معنی نہیں ہے. ایسے ایسے اللہ کے بندے جو آخری سجدہ کر کے کہہ رہے ہیں بتا ہے بے نیاز، اب بندگی پر اعتبار آیا. یہ حسین اللہ کے سامنے بندگی کو معتبر کیوں بنا رہے ہیں؟ جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ وسیلہ ہیں. وسیلہ ہیں. نہیں، بات پہنچی نہیں. 9 مجلسیں سامنے اگر ہیں، وسیلہ ہیں. وسیلہ کسے کہتے ہیں؟ جو نور بن کے اللہ کے پاس رہے، بشر بن کے ہمارے پاس رہے. اب سمجھ میں آیا کہ آخری سجدہ کر کے اللہ کی نگاہوں میں بشریت کا مرتبہ کیوں بڑھا رہے ہیں حسین. بھائی میں کیا کہہ رہا ہوں؟ جو ہمیشہ اللہ کی کبریائی کو بلند کر رہا تھا حسین، وہ کربلا میں بندگی کا معیار کیوں بڑھا رہا ہے؟ یہی بتانے کے لیے کہ میں نور بھی ہوں، نور کی وجہ سے اس کا نمائندہ، اور میں بشر بھی ہوں، بشر کی وجہ سے تمہارا نمائندہ. ابھی بات نہیں پہنچا سکا. اگر میں اس کا نمائندہ ہوں تو اس کو لے کر یہاں آیا. اگر میں اس کا نمائندہ ہوں تو اس کو لے کر یہاں آیا، اور اگر تمہارا نمائندہ ہوں تو تم کو لے کر وہاں جاؤں. کہ کھچڑا ٹھنڈا بھی ہو جائے تو مزہ نہ جائے. بڑی توجہ رہے. ارباب کرام وہ بھی پیش نظر. اور ابھی ملا جی جب ہم سے کہہ رہے تھے 7 دیکھ کھچڑا آیا ہے، تو میں نے کہا کس نے منگوایا؟ تو کہا مومنین نے. کس نے منگوایا؟ کہا مومنین نے. نہ ادارے کا نام لیا، نہ انجمن کا نام لیا، مومنین کا نام لیا. تو سمجھ میں آیا کہ جو علی والے ایک مجلس میں 7 دیکھ کھچڑا مل کے کھلا ڈالیں، وقت پڑے گا یہ پوری کائنات کو پات دیں گے. پال لیں گے. اور ایک ایران دیکھی نہیں دنیا. پیڑ پالنا اور ہے، عزتیں پالنا اور ہے. عزتیں آج ایران نے عزتیں پالی ہیں، اور پال کر کے بتایا ہے کہ دیکھو عزت درے علی پر ہے، علی کے علاوہ کہیں نہیں ہے. کرم صاحب کہہ کے سر سجدوں پہ سر جھکانے والے عرب، آج ان کا قبلہ بدل گیا ہے. قبلہ بدل گیا ہے. آج میں نے کہا تھا کہ سعودی عرب میں بھی قطیف کے علاقے میں حکومت کی منظوری کے ساتھ مکمل حسین کی عزاداری ہوئی. بحرین میں جہاں گولیاں سے بھونا جاتا تھا، وہاں بھی یہ کب ہوئی؟ جب وہابیت ہٹی. اس کا مطلب یہ ہے کہ حسینیت آتی ہے مگر الہی انداز میں. پہلے سارے خداؤں کو ہٹاؤ تب اللہ آئے گا. اسی طرح سارے ازم کو ہٹاؤ تب حسینیت آئے گی. پہلے ہٹاؤ سارے ازم، وہابیت ہٹاؤ، یہ ہٹاؤ، وہ ہٹاؤ. کیا کیا کر کے تم نے مارا پورے ہندوستان میں مسلمانوں کی عزت. کسی جماعت نے نہیں بو دی،
शाह सलमान की भी समझ में आ गया जमात वमात कुछ नहीं, इसको रोको। मेरे बाप दादे ने अपनी हुकूमत मुस्तहकम करने के लिए किया था, सबको बिठाओ, सबको बिठा लिया था। लोटा रखो, बिस्तर रखो, बहुत हो गया, बहुत दिनों में नमाज पढ़ चुके। ट्रेन तुम्हारे बाप की नहीं है, सबकी है। इस्लाम कहता है उतर के पढ़ना, किसी को तकलीफ नहीं देना, मगर इन्होंने इतना तकलीफें दी, इतना तकलीफें दी कि आज इनकी बारी है, आज ये तकलीफ में है। क्यों तकलीफ में है? मैंने देखा, सबने देखा, जितने सफर करने वाले हैं, जो लाइव सुन रहे हैं वो भी देखते हैं कि जमात ने किस कदर बेड़ा गर्क किया, और उसी का नतीजा हुआ कि आज कांवड़ यात्रा जो मुकाबले पे आई है वो हुसैनियत के नहीं, वो अबियत के आई है। अल्लाह सारे जितनों ने हिस्सा लिया इस अशरे में बहुत ज्यादा माशाल्लाह बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिएगा। हाँ, जितना ज्यादा आप हिस्सा लेंगे मेरे जैसे कमजोर मौलवी ज्यादा पाले जाएंगे। हाँ ना, बड़ी तवज्जो रहे तो ज्यादा से ज्यादा आप इदारे का सहारा बने, इकट्ठा हुआ करें, दिया करें। दर हुसैन पर लेने वाला ताजियादार है, देने वाला अदादार है। तो यहाँ अदादार बन के आया करो, ताजियादार नहीं। ताजियादार तो पूरी कायनात है हुसैन की, पूरी कायनात हुसैन की ताजियादार है। अदादार बना करो। अदादार लेने नहीं आता, देने आता है। कुछ न दे सका तो फातिमा के रुमाल में आंसू देता है। सोचो ना अदादार कितना बड़ा है। पूरी कायनात ने हमेशा तय सहरा से लिया है, मगर ये हुसैन के अदादार हैं जिन्होंने रुमाल जहरा में दिया है। बहुत बड़ी लिहाजा अजीजों, आ गई बात। वसीला किसे कहते हैं? जो अपने वजूद में नूर भी हो, बशर भी हो। नूर इसलिए कि अल्लाह से पैगाम ले सके, बशर इसलिए कि तुम्हें दे सके। इसीलिए अल्लाह ने हमें हुक्म दिया वब्तगू इलैहिल वसीला। और मैं चाहता तो अपनी मारिफत डायरेक्ट करवा सकता था, लेकिन मैं अल्लाह हूं। मैं नहीं चाहता था कि लोग वहाबी कहलाएं, मैं चाहता था लोग हुसैनी कहलाएं। जब तो मैंने वसीला बनाया, वरना मेरा नाम तो खुद वहाब है। अल्लाह के नाम में वहाब है कि नहीं? तो वहाबी का मतलब अल्लाह वाले। नबी के जमाने में भी वहाबी थे, मैं नहीं कह रहा, कुरान कह रहा है। नबी के जमाने में वहाबी थे। उन वहाबियों ने आके कहा अल्लाह के रसूल, आप जिस अल्लाह की बातें करते हैं ना, बहुत अच्छा लगता है, हम उस अल्लाह से मोहब्बत करने लगे। आए आए तो एक बात समझ में आई है कि जिसका तस्करा रसूल अपनी जबान से करे उससे मोहब्बत हो जाना फितरी बात है। अरे कहाँ है आप? मैंने खत्म कर दिया। उससे मोहब्बत करना फितरी बात है। जिसका रसूल अपने जिक्र किया ना, अल्लाह का जिक्र किया, तो लोग आए कहा अल्लाह के रसूल अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। फौरन जिब्रील आए और कहा कुल मेरे हबीब कह दीजिए इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी। अगर तुम दावा करते हो कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं ना, तो दावे की दलील दो, और दलील में ये दलील दो कि मेरे रसूल का इत्तिबा करो। मोहब्बत अल्लाह से करना है, मगर दलील क्या है? मेरे रसूल का इत्तिबा करो। इताअत नहीं कहा, फत्तबिऊनी, इत्तिबा करो। इताअत और इत्तिबा में ये फर्क है। इताअत उसे कहते जो रसूल कहे वो करो, ये है इताअत, और जो रसूल करे वो करो, ये है इत्तिबा। यानी प्रैक्टिकल फॉलोअप को इत्तिबा कहते हैं। अल्लाह ने क्या दलील मांगी, क्या सबूत मांगा? मेरे रसूल का, मेरे हबीब इनसे कहो कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो फत्तबिऊनी, मेरा इत्तिबा करो। तो अल्लाह के रसूल ने उनसे कहा सुनो, तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो? कहा यस या रसूलुल्लाह। आए और साहब हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। कहा वो अल्लाह कह रहा है कि अगर उससे मोहब्बत करते हो तो मेरा इत्तिबा करो। यानी एक बात समझ में आ गई कि अल्लाह ने भी समझा दिया
کہ ڈائریکٹ مجھے اپنی محبت قبول نہیں ہے بغیر میرے رسول کے وسیلے کا۔ ارے میرے سرکار، اللہ کو اپنی محبت قبول نہیں ہے جب تک کہ رسول کو وسیلہ نہ بنایا جائے اتباع کر کے۔ تو اب ایک بات اور کہہ دوں، اب ہو گئی مجلس۔ اللہ نے اپنی محبت کے ثبوت میں کیا مانگا؟ رسول کا اتباع۔ رسول کے پاس لوگ آئے، یا رسول اللہ آپ نے بڑی محنت کی، بڑی مشقت اٹھائی، ہم کچھ لے کے آئے ہیں، کچھ دینا چاہتے ہیں۔ پھر اللہ کے رسول نے آسمان کی طرف دیکھا، جبریل آئے، آ کر کے کہتے ہیں قل، ان سے کہہ دیجئے لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربی، میں اپنی رسالت کی کوئی اجرت نہیں چاہتا، بس اتنی کہ میرے اہل بیت سے محبت کرو۔ تو دونوں آیتوں سے نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ سے اب نہیں ہے جب تک رسول کا اتباع نہ کیا جائے، اور رسول کا اتباع ثابت نہیں ہے جب تک اہل بیت سے محبت نہ کی جائے۔ آپ روز آتے تو اسی روز مجلس ہوتی، یقین جانے آپ، یہ اس سے بھی آگے ہوتی۔ مجلس خطیب نہیں پڑھتا، یہ الہام ہوتا ہے۔ یہ زمینیں جو ہیں، بس میں یہاں تک کہہ چکا، تہ شمشیر سجدہ، اتنا معتبر سجدہ، بتایا اے بے نیاز، اب بندگی پر اعتبار آیا تو وسیلہ اسے کہتے ہیں جو اللہ کو بندوں سے ملائے، بندوں کو اللہ سے ملائے، اسی کو وسیلہ کہتے ہیں۔ لہذا میں نے 10 دنوں تک، اب میری کم علمی، میری بے وضاحتی، میری کم الفاظی، میرے ادب کی کمی، یہ تمام چیزوں کا اعتراف کرتے ہوئے کہہ سکتا ہوں کہ جو ہو سکا اس بارگاہ میں ہم نے آپ نے پیش کیا۔ مگر آج فاطمہ کے غریب لال سے یہ کہیں گے کہ فاطمہ کے غریب لال، ہم غریبوں کا سلام لے لو۔ آج اس عشرے کی آخری مجلس ہے، اور جب کبھی کوئی حسین کو سلام کرنے لگتا ہے نا، تو اس وقت نگاہوں اور کانوں میں ایک ہی سلام گونجتا ہے کہ جب فاطمہ کا لال 71 لاشیں اٹھا کے کہہ رہا تھا زینب سلام، بس آپ آمادہ ہو جائیں، زینب سلام، ام کلثوم سلام، اماں فضہ سلام۔ کبھی سوچا ہے 71 لاشیں اٹھانے والے کا سلام کیا ہوگا؟ یوں ہی نہ سوچو، یہ جو سلام کر رہا ہے نا، یہ صبح سے لاشوں کو لاشیں لے کے آیا ہے، کبھی فرات سے بازو لایا ہے، کبھی ابا کے دامن میں قاسم کے پامال لاش کے ٹکڑے گٹھری بنا کے لایا ہے، کبھی 6 مہینے کے بچے کو گلا چیرا ہے لایا ہے، کبھی 18 برس کے کڑیل جوان کے سینے میں بچی کا پھل ٹوٹا ہے اسے لایا ہے۔ اور ارباب ادا تاریخ کہتی ہے ہر ایک کو سلام کر کے حسین جب خیمے سے رخصت ہونے لگا تو تاریخ کہتی ہے حسین اس خیمے کی طرف چلے جس میں سید سجاد تھے، پیچھے پیچھے حسین ہیں، آگے آگے زینب ہیں، کیونکہ سجاد کے خیمے میں جانا ہے۔ حسین سے پہلے بڑھ کے زینب نے شانہ ہلایا، بیٹا سجاد، بابا رخصت آخر کو آئے ہیں۔ آپ سمجھ سکتے ہیں، اگر کہتے ہیں میں بچپن سے لے کے اب تک میں نے مجلسوں کا ادب یہ سنا ہے، میں چاند پور میں 5-6 برس تک سفر کا اشرا پڑھتا رہا، وہاں سوز خانی کا جو تکیہ تھا نا، اس تکیے پر ایک شعر لکھا ہوا تھا کہ ضبط گریہ ماتم سرور میں ہو سکتا نہیں، ضبط گریہ ماتم سرور میں ہو سکتا نہیں، سر جھکا کر بیٹھ جو مجلس میں رو سکتا نہیں۔ یہ ادب ہے کہ اگر آنسو نہ آئے تو سر جھکا کے لیا کرو، ہو سکتا ہے نہ جانے کس گھڑی یہ آنکھیں فرات ابھرنے لگے، کیونکہ ایک ماں آئی ہے رومال لے کر۔ ارباب ادا یاد ہے نا آپ کو، یہی حسین مقتل میں جب ڈگمگا رہا ہے گھوڑے پر، میرے حدیث نے کہا تھا چکر سے آئی فاطمہ زہرا کی یہ صدا، امت نے مجھ کو لوٹ لیا مصیبتاں، ارباب ادا آپ کی آوازیں بلند ہے، لہذا میں تھوڑا 2-4 منٹ اور مسائل پڑھوں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آج ہر آنسو جس طرح ہر آنکھ ہاتھ ماتم کرتا ہے، ہر آنکھ آنسو بہائے، اور اس کے لیے میرے ساتھ رہیے گا۔ سجاد کے خیمے میں جب حسین پہنچے ہیں نا،
تو حسین کے بدن پہ اتنا تیر لگ چکا تھا کہ میر انیس نے اسے بھی بیان کیا ہے کہ 1900 ہیں زخم تنے جاگ جاگ کر، زینب نکل حسین تڑپتا ہے خاک پر۔ اتنے تیر لگے تھے کہ سیدہ سجاد کہتے جب میرا بابا خیمے میں آیا تو میں پہچان نہیں سکا، ایسا لگا کوئی سفید طائر میرے کمرے میں آیا۔ اتنے تیر لگے تھے ہر طرف سے۔ اور اس کے بعد اب سنو گے، آج 1400 برس بعد یہ سوچتے ہو نا کہ ہم کیوں روتے ہیں، تو رونے کا سبب سننا چاہتے ہو؟ فاطمہ کا لال نرگے آدھا میں ہے، 71 لاشیں اٹھا چکا ہے، سب کھول چکا ہے، سب کچھ لٹا چکا ہے اپنا۔ اس وقت بھی اپنے سجاد کا شانہ ہلا کے کہتا بنیا بلغ لشیعتنا السلام، سجاد میرے شیعوں کو میرا سلام کہہ دینا۔ سوچ سکتے ہو سجاد میرے شیعوں کو میرا سلام کہہ دینا اور کہنا شیعتی ماء شریف تم ماز بن فذکرونی، جب بھی پانی پینا تو میری پیاس کا تذکرہ کر لینا۔ اور سمے تم بے غریبین و شہیدین فندبونی، جب بھی کسی غریب کی عالم غربت میں موت کو سننا، کسی شہید کی شہادت کو سننا تو اس پہ رونے سے پہلے مجھ پہ رو لینا۔ یہ حسین کہہ کے نکلے۔ اب جب آئے تو آپ نے سنا ناصرہ تھا کوئی شاہ کربلائی کو، فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو، بھائی بہن کے ذریعے گھوڑے پہ سوار ہو گیا، اب لگام کھینچی ڈھیر دی جہاں گھوڑا آگے بڑھے، لیکن آگے نہیں بڑھ رہا، نہیں بڑھ رہا، بار بار جہاں ایک مرتبہ ذوالجناح نے اشارہ کیا، حسین نے سموں کی طرف دیکھا تو دیکھا وہ سکینہ جو سینے پہ سوتی تھی وہ ذوالجناح کے سموں سے لپٹ کے بیان کر رہی ہے، ذوالجناح میرے بابا کو نہ دے جا، جو صبح سے گیا ہے واپس نہیں آیا ہے۔ ارباب اللہ سکینہ کا بیان سن کر کے حسین زمین سے اتر آئے، سکینہ کو اٹھایا سینے سے لگایا، سکینہ خیمے میں چلی جاؤ، کہا بابا آپ کے سینے کے بغیر نیند نہیں آئے گی، کہا سکینہ آج سے ماں کے پاس سونا، کہا بابا وہاں میرا بھیا علی اصغر سوتا ہے، کہا سکینہ آج ترتیب بدل جائے گی، آج سے اصغر میرے پاس سوئے گا۔ یہ کہہ کر کے حسین مقدر میں آئے حسین، خدا کی قسم وہ جنگ لڑی ہے نا کہ جب جناب زینب مدینے پہنچی ہے، ہم جناب عبداللہ ملنے کے لیے آئے ہیں، تو جناب عبداللہ نے کہا شہزادی ایک بات پوچھوں، ایک بات پوچھوں، کہا یہی پوچھو گے نا کہ میرے اور محمد کیا ہوئے؟ کہا نہیں شہزادی میں تو اور محمد کو حوالے کر چکا تھا، مجھے تو بس اتنا پوچھنا ہے کہ میرا حسین لڑا کیسے؟ عبداللہ یہ کیوں پوچھ رہے ہو؟ کہا میں نے اپنے آقا علی سے سنا تھا کہ میرے بیٹوں میں سب سے شجاع میرا حسین ہے۔ عبداللہ کیسے تھا؟ کہا عبداللہ مت پوچھو، جب میرے بھیا نے تلوار نیام سے نکالی ہے، فوجیں دارالامارہ کوفے کی دیواروں سے ٹکرا رہی تھی، کہا پھر کیا ہوا؟ کہا ایک مرتبہ آوازیں قیدی آئی، بھیا نے تلوار نیام پہ رکھا، ظالموں نے میرے بھیا کو درگے میں دے لیا، کوئی تیر مار رہا ہے، کوئی تلوار مار رہا ہے، کوئی بھانے چڑھو رہا ہے، ارے جن کے پاس کچھ نہ تھے جھولیوں سے پتھر برسا رہے تھے۔ عبداللہ میرا بھیا پوچھتے سے جناب پہ ٹکمگا رہا تھا، میں جانتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے آپ پہ سکتہ طاری ہو جائے گا، کیونکہ میں مصائب کے وہ جملے پڑھنے جا رہا ہوں جو بہت کم پڑھا گیا ہے، بہت کم سنا گیا ہے۔ فاطمہ کا لال جب اس نے ذوالجناح پہ نہ سمجھ سکا تو سب نے سنا ہے کہ زمین کی طرف آیا۔ یہ طرف کی لفظ کیوں ہے؟ کہیں میں نے نہیں پڑھا کہ زمین پر آ گیا، یہ طرف کیا ہے؟ کہ اتنے تیر لگے تھے حسین کے جسم کہ سینے کے بل گھوڑے سے گر کر حسین تیروں پہ رکے ہیں، حسین تیروں پہ رکے ہیں۔ مجھے یزید میں بھول ہوا کون ہے جو حسین کے قتل کو آگے بڑھے، ہر کوئی منع کر رہا تھا میں نہیں جاؤں گا، میری نسل منقطع ہو جائے گی، کوئی جانے کو تیار نہیں تھا۔ علامہ رشید ترانی
तोराबी पढ़ा करते थे, तो मैंने उनसे सुना है और उनके हवाले को पढ़ा है। अल्लामा रशीद तोराबी पढ़ा करते थे कि जब कोई नहीं मिला तो इन लोगों ने एक ईसाई नसरानी, उसे कहते हैं, जो घोड़ों का मुआलिज था, आज की जबान में घोड़ों का डॉक्टर था, फौजे यजीद में नौकरी कर रहा था, जो घोड़ा जख्मी होता था लड़ाई में, इसमें उसमें, वो इलाज करता था, मुआलिज था। उसको इनामों इकराम का लालच दिया गया और कहा वो जो नशेब में घोड़े से गिरा है, ये खंजर ले और उसे ले जाके कत्ल कर दे। ये खंजर लेके आगे बढ़ रहा है धीरे धीरे, मगर पांव लरज रहे हैं। अचानक उसकी कानों में आवाज आई, कहाँ जा रहा है? क्या तुझे रात का ख्वाब याद नहीं है? जैसे ये सगाई, उसने रात में ख्वाब देखा कि अल्लाह के नबी जनाबे ईसा आए हैं। ईसाई है ना, वो ईसा को मानता है। ईसा आए हैं और ईसा के साथ एक बुजुर्ग है। ईसा से ज्यादा चमकता हुआ चेहरा है, मगर बाल परेशान है, खां कटी हुई है, पाँव में नालें नहीं है, आस्तीनें उठी हुई है, गिरेबान चाक है। और ईसा कह रहे हैं कि देख, कल इनके सामने मुझे शर्मिंदा न करना, इनके सामने मुझे शर्मिंदा न करना। इतना सुनने के बाद उसकी आंख खुल गई। अब ये खंजर लेके आगे बढ़ रहा है और सोच रहा है कि मैं कहीं रात अपने ख्वाब की ताबीर की तरफ तो नहीं बढ़ रहा हूँ। धीरे धीरे आगे बढ़ा, आगे बढ़ा, आवाज दी, मगर हुसैन ने सर नहीं उठाया। पैरों पे रुके हैं, सर झुका है, सर नहीं उठाया। करीब गया, करीब जाके वो घुटने को तोड़कर यूं बैठ गया और हुसैन का चेहरा देखना चाहता है, नहीं देख पा रहा है। चेहरे में लहू है, दाढ़ियों से खून बह रहा है, समझ में नहीं आ पा रहा है। इस आलम में वो बैठ के कहता है, ए गरीब, इन लोगों ने मुझे तेरे कत्ल को भेजा, मुझे नहीं मालूम कि तू कौन है। गरीब, मुझे तो बता दे कि तू कौन है। कोई जवाब नहीं आया। फिर एक मर्तबा कहता है, गरीब, तुझे उसकी कसम जिसके सीने में बरछी का फल टूटा था, तूने उसको नैज़े को निकाला है या नहीं करता? तुझे उस नाम का वास्ता, बता दे कि तू कौन है। हुसैन कुछ न बोले। फिर कहता है, गरीब, जब तुझे तेरे उसका वास्ता देता हूँ जो फरात पे सो रहा है, नहीं आया, जिसके बाजू उठा के तू खैमे तक आया था, बता दे कि तू कौन है। कोई जवाब नहीं। एक एक वास्ता दे रहा है, कोई जवाब नहीं। अचानक उसकी निगाह उठी और खैमे के दरवाजे की तरफ देखा, कोई बीवी रेदा डाले खैमे के दरवाजे पे खड़ी है। तो एक मतवा ये कहता, गरीब, चल तुझे उस बीवी का वास्ता जो खैमे के दरवाजे पे खड़ी है। इतना सुनना था कि हुसैन ने सर उठा दिया। अब जब सर उठाया तो इसने देखा इसका चेहरा उस बुजुर्ग से मिल रहा है जिसे रात मैंने ख्वाब में ईसा के साथ देखा था। फौरन वो उठा और उठ करके अपना खंजर उठाया और कहा, बता दे कि तू कौन है गरीब? तो कहा, मेरा नाम हुसैन है। इतना सुनना था कि फौरन कहता, हुसैन इब्ने फातिमा, मैं फातिमा का बेटा हुसैन हूं। मैं इतना सुनना था कि उसने खंजर से अपना हाथ काट डाला। मोहम्मद रसूलुल्लाह, फातिमा की बेटी, कहाँ रहना, मैंने वो हाथ काट डाला। अभी ये बातें कर ही रहा था कि बतवा पीछे से शिमर चला। शिमर को आमादा कर दिया गया। शिमर ने खंजर हुसैन के पास नहीं निकाला, हुसैन के पास आके खंजर नहीं निकाला, बल्कि जहां से चला वहां से नशेब की तरफ बढ़ा। कुछ दाएं बाजू, दाएं बाएं पत्थर थे, उस खंजर को पत्थरों पे मारता हुआ चला। और जब खंजर पत्थर पे पड़ा ना तो वो कुंद हो गया। कुंद का मतलब समझते हैं? जब वो खंजर कुंद पड़ गया तो वो कुंद खंजर लिए हुए शिमर आगे बढ़ा। और तारीख कहती है कि तीरों पे पड़ा हुसैन उछल कर शिमर सवार हुआ। सारे तीर बाहर आए, हुसैन ने सजदे में सर रखा। तारीख कहती है कि
शिमर ने